سن میں سواگ لجپال دے خدا تو بیان گنے دے اس دے اے سروں کی تبیید اللہ پیرے اے او پیرے جرا پیات وقت مدرس بھی ہے مصنف بھی ہے معلف بھی ہے محقق بھی ہے شاعر بھی ہے مبلغ بھی ہے خطیب بھی ہے مجاہد بھی ہے راہزیت و خارجیت بھی ملکی بھی کبارا لے اے او عاشق رسول آل غرص انہوں سے تر تو فیدان گھر کے بن آقا علیہ السلام نے چاہتا نخالے بیٹا او کوئی راگ ماری نے تو ہی بول تبصرہ کا عرب سبوت ساری زندگی ٹکرا کندہ رہ گئے وہاں کہ یار انی خور نال طلباء حضرات علماء انی لا اقول شیئا سونا میں کچھ نہ تھا او یار آنکھ تا صحیح آنکھیں مک گئے ہاں سوک گئے ہاں ختم ہو گئے ہاں بس ہوا نکل گئی ہے ٹھس ہو گئے ہاں او نہ کہ بول تا صحیح پہلے تا تو ممبرہ دے نامے ماندہ سمازہ تو بڑا خطیب تو بڑا فساد بلاغت مہر آج کی میں مکتے سک گئے آکے انی لا اقول شیئا یارو کچھ نہیں اچھی دتے آکھنا بھی کچھ نہیں اونا کے کوئی ریزن کوئی کاس کوئی سبب کوئی وجہ مرتا سہی کچھ بولتا سہی اونا کے جی کوئی نہ اونا کے وجہ کیا ہے آکے انی اخاف این یخبرہو بھی رب السماء آکے یارو میرا تجربہ ہے اسا مکہ چھوندیا سے اے سوڑا مدینہ دے بچھا اسا غاراں دے بچھ بہ کے رات اندھیرے دے بچھ مشورہ مکہ چکی دے کو پتہ مدینہ چل گئے او ملا علم دا یتیم عقل دا مسکین حیا کر اٹھ سال تو مدد سے دال پی کے تو علامہ فاما بڑے جا کے نبی کو دیوار دے پچھے دا پتہ کو نہیں دشمن منے دے مکہ دے اندر اندھیری رات دے بچھ آبادی تو دور پہاڑاں دے دامن دے اندر وادیاں دے خاراں دے اندر اسا کوئی مشورہ تے میٹنگ کروں میٹنگ اتھا تھی دیئے پتہ محمد عربی کو مدینے چلک دے وہاں کہ انی اخاف ایو خبرہو بھی رب السماء میں گال نہیں کروں دا میرا تجربہ تے ایکسپیرینس ہے اسا گال جتھا بھی کروں ایکو اسمانہ دے رب دے سارے دے وفی روایت اخرى بھئی روایتیں بچے انہاں کے ایک رب نہ دے سے ایک کوئی بندہ نہ دے سے میرا تجربہ زمین دے سے کوئی نہیں سمجھے بس یارو چپ کرو بس چپ کر میرے یہ چاہ نہیں بولن دی یہ میں نہ سنگا آگے سونا چپ کرو انہاں کے یار آخر علاقہ ہمارا ہے شہر ہمارا ہے کنٹرول کوئی نہیں سمجھے ہمارا ہے صحابہ بیٹھے دن تھوڑے پیو دے ہائی بھی سادہ دے سا آگے ہیں بس جرار سا کما گی دے بے ڈیڈی بھار گی دے بے اور انشاءاللہ ڈیڈ پار کے حق واپس گن سو آل غرص نبی پاک علیہ السلام و تسلیم بس اتنا بلا ہو یہ گال بیٹھے کرنے عطا جبریل جبریل علیہ السلام و تسلیم ہیں بس جو ہی جبریل امین ہیں اخبار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بما قالو فتعاہم جبریل امین یا کرس ہے سنائی میں دشمن میں تبصرہ نگار تارے خلاف بال بیٹھے کرنے فتعاہم میرے آقا نے فرمایا ادھارا کوئی نہیں سمجھے کہا کہ ادھارا ہو کدھر جا رہے ہو سمجھئیے کہ کوئی نہ لنگر کو دے رہے تقریر مقصد لنگر محبت نہ بولو اچھا میں امید ہے اصل میں سب پہنچ بیسا الغرص آقا علیہ السلام نے فرمایا داؤ ادھارو آگن تھڑک دے فسالہم رسول اللہ صلی اللہ اما کالو فاقرو آقا فرمایا ساوئے تو پہلا تینگال کی دیرے کوئی نہ سونا کی دیئے اب نے میں دو آکے جی کی دیئے دو آکے کی دیئے بتائیں آکے جی آکے آقا علیہ السلام نے چپ فرمائیے رب دا قرآن نازل تھے اے پیارے حبیبی نہ کو آگرے انہا اکرمکم عند اللہ اتقاکم آدھے بیٹھے میرا پیوے تھا میرا دالے تھا چھوڑا سب چیزیں یہاں پہ باپ دادا کے نام نہیں چلتے یہاں پہ تقویٰ تھا